بس نگاہیں پیر ہو جائے تو بیڑا پار ہے۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الجليل والوالي وبعد السلام، اللهم مد علينا فطر العارفين على رحمتك وشوش علينا يا رحمتك وذكر بعاشي يا تجلالي صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب العالمين۔ الحمد لله الحمد لله الذي يبعث الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من لا نبي وقال بين الماء وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وعلمائه بلدته وشهداء محبته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون، آمنت بالله صدق الله مولانا العزيز وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ انجمن رضائے شہر بنگلور کے تیرے تمام دو روزہ عظیم الشان جلسے شہدائے بلا کہ اس دوسرے اور آخری لاش میں شرکت فرما صدر بابار مفتی اعلی مفکر ملت آفتاب مولیا حضرت علامہ الحاج شاہ مفتی انور علی صاحب و نقیب علاج و انبی والی شریف سالل و برادران اہل سنت و جماعت۔ السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ۔ وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتہ۔ سرات گرامی ابھی آپ نے صدر بابار کا مختصر و جامع فکر انگیز ایمان فروز کتاب سماعت فرمایا اور اب تھوڑی دیر کے بعد آپ خاتم المرسلین احمد مروی آپ کی دہلی سے محبت پر حاضر ہے۔ آئیے سے پہلے ہم اور آپ انتہائی محبت کے ساتھ یک سبحان و قیام مدنی مجدار سرکاری مقبرار حبیب اقتدار محبوب پروردگار شب شب کے روزے شمار
اللہ تبارک و تعالی کی تمام دولتوں اور تمام نعمتوں کے عطا سے مالک و مختار، لمبے لمبے ہاتھوں سے شہید دینے والے، گردوں کو اٹھانے والے، ڈوبتوں کو تیرانے والے، نہ مرادات کے دامنوں کو بھرے مراد سے دینے والے، بزمے میں کونے میں اجالے، مرغانی قدر حقا کا مستحقی جزا سنانے والے، ہم غلاموں کا ہاتھ اپنے دست پاک میں لے لیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ قدرت میں پہنچا دینے والے، بے سہارا کے سہارے شفیع محشر فرمانے، عرشِ عظیم کی آگ کے تارے، حضور سرابانوں سرکار حد مشتبا محمد مصطفیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بسمنا میں جھوم کر آواز بلند درود شریف نذرانہ پیش کریں اور سب مل کر پڑھیں اللہم صلی علی محمد سیدنا و نبینا و مولانا محمد نبی کے والی و بعد صدیق، حضرات گرامی، آپ سب نے مل کر انجمن بتائے کہ بین کلے اکٹھا ہو کر شہزادے ابو قبا راکب دوش مصطفیٰ سیدہ فاطمہ الزہرا کے دیدے چین حضرت سیدنا امام حسین وہ جنگ شہدائے کربلا کی مقدس جناب میں عقیدت کا قبول اور محبت کا تحفہ پیش کرنے کے لیے اکٹھا ہے، حاضری سعادت حاصل کر رہے ہیں، دعائے ہیں پروردگار میں ہیں بھی سب سے سب سے حاضری کو قبول فرما، حسین شہید آزاد سے ہمیں اور آپ کو سب سب کو سچی محبت رکھنے کی بولا دائی توفیق عطا فرما، اہل بیت اکرام کی الفت و محبت کو ہمارے سینوں میں پروردگار کامل عطا طریقے پر سرار فرما، ہم جیے تو اہل بیت کا نام لیتے رہے ہیں اور موت کا پائے تو بھی ہماری زبان پر اہل بیت مصطفیٰ کا کرانا، اہل بیت پاک سے محبت کامیابی کی ضمانت ہے، اور یہ محبت جو اہل بیت سے جاتی ہے دراصل یہ مذہب اسلام محبت ہے، اہل بیت اکرام کی ذات سے اسلام و زندگی بھی ہے اور اہل بیت اکرام اسلام کا نام ہے، مذہب اسلام سے محبت کیے یا کہ اہل بیت اکرام سے حقیقت میں وہ میرے مصطفیٰ کے مشن کی محبت آئی، داستان کربلا کے تعلق سے کل کی گفتگو کا اختتامی مرحلہ آپ سب کے ذہن و فکر میں ہوگا کہ میدان کربلا میں دسویں محرم الحرام شریف سن 61 ہجری جمعہ کا دن کہ آج بعد نماز فجر سے مارکہ ارائی کا سلسلہ شروع ہوا کے درمیان یہ سب بندی ہوئی اور جنگ کی شروعات میدان کربلا میں قدم نازع حسین پر سب سے پہلے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے اس مرتبہ مجاہد
کو ہماری محبتیں سلام کہتی ہیں جو جماعت یزید سے نکل کر آئے اور قدم حسین پر پڑا ہوئے تاریخ مرجع مجاہد کا نام حضرت بتاتا ہے یہ حضرت آپ نے شہادت کا واقعہ کل کے بیان سے سنا وہیں سے جنگ کی شروعات ہو گئی اور یک بات دیگر لوگ میدان آتے رہے ہیں اور ابھی جان کا نظرانہ مار رہے ہیں ماما علی مقام میں پیش کرتے رہے ہیں دیکھتے ہی جان صاحب خاتمہ ہوتے نظر آیا اب خاندان رسول کی باری آ گئے میدان کربلا میں حضرت سیدنا امام مسلم کے دیگر شہزادے جو امام پاک کے قافلے میں شہید سفر پر تھے ان کی بھی باری آئی اور قدم حسین کے انہوں نے بھی اپنا نظرانہ پیش کیا اور پھر اسی کربلا کے میدان میں وہ وقت بھی آیا کہ سیدنا امام علی مقام کے بیٹے کے حضرت سیدنا امام حسن کے شہزادے حضرت قاسم سے بھی اپنے چچا جان کی عصمت پر اور ان کے قدموں پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور اس طرح سے سلسلہ جاری رہا میدان کربلا میں دیکھتے دیکھتے وہ بھی آ گیا کہ سیدنا امام علی مقام نے ملاحظہ فرمایا کہ چار نفر کے علاوہ پانچواں میدان جانے والا نظر آیا جو بھی تھا راہ ہدایت میں ہوتا گیا باری باری لوگ آتے رہے راہ ہدایت پر بات ہوتے رہے وہ وقت امام حسین نے دیکھا کہ چار کے علاوہ پانچواں ایک حضرت سیدنا امام حسین دوسرے حضرت علی اکبر تیسرے حضرت علی اوسط اور چوتھے حضرت سیدنا علی اصغر ان کے علاوہ کوئی ایسا نظر نہیں آتا جو بارگاہ امام علی مقام میں حاضر ہو کر عرض کرے سرکار مجھے میدان جانے کی اجازت دی جائے امام علی مقام نے جب یہ حالات دیکھے کہ ارشاد فرمایا لاؤ ہتھیار کا بکس کہ اب میدان کی تیاری کرو آپ ابھی اپنی تیاری کا ارادہ فرما ہی رہے ہیں اسی سمسنا میں آپ کے جوان سال شہزادے حضرت علی اکبر بارگاہ امام علی مقام میں حاضر ہوتے ہیں اور حضرت سے سار امام علی مقام کے قدم ناز کو چوم کر بارگاہ امام میں عرض کرتے ہیں سرکار جس کا جوان سال بیٹا موجود ہو اس کا باپ میدان کو حرکت دل گیا سا میرے سرکار پہلے مجھے اجازت دی جائے آپ کے قدم پر آپ کا جوان سال بیٹا قربان ہوگا وہ سرکار آپ کی باری آئی سیدنا امام علی مقام نے جو اپنی نگاہ بلند فرمائی دیکھا سامنے جوان سال شہزادہ حضرت علی اکبر جو میدان جانے کی اجازت مانگ رہے ہیں سیدنا امام علی مقام کا قدر آیا بے قرار ہو کر امام علی مقام نے حضرت علی اکبر کو اپنے سینے سے چھچا کر دعائیں عطا فرمائی اور سیدنا امام علی مقام نے ارشاد فرمایا نہیں علی اکبر ہرگز تمہیں میدان جانے نہیں دیا جائے گا خیمے میں ان شہزادیہ نے اسلام نے سنا حضرت زینب نے ام کلثوم نے حضرت شہبانو نے سنا علی اکبر میدان جانے کی تیاری کر رہے ہیں اور علی اکبر میدان کربلا جانے کی اجازت مانگ رہے ہیں
انہوں نے تیزی سے قدم آگے بڑھایا اس اجرابانہ انداز میں مسترف الحال ہو کر کے انہوں نے حضرت علی اکبر پر کوئی علی اکبر کا قدم پکڑ لیتا کوئی کے بعد کو پکڑتا کوئی کمر سے نپٹ جاتا اور ہر ایک کی زبان پر ایک ہی آواز ہوتی نہیں نہیں علی اکبر کو ہر اس میدان جانے نہیں دیا جائے گا امام عالی اللہ فرماتے علی اکبر میدان نہیں جائے سواگی کا یہی فیصلہ ہے علی اکبر کو میدان جانے نہیں دیا جائے امام عالی اللہ ارشاد فرماتے ہیں اے بیٹا علی اکبر پر تو ہمارے خیمے میں وہی جواب ہو کہ ہمارے بعد ان سواگی کی تسلسل کا سامان ہو ساری سواگی کو تو پر اعتماد اور تمہارا ہی سہارا ہے مدینہ کو رسول تک پہنچانے کا کام تمہیں کو انجام دینا ہے ان سب کی تسلسل کا انتظام تمہیں کرنا ہے علی اکبر پر میں ہر کس میدان جانے نہیں دیا جائے گا ہر حرف سے کی آواز آ رہی ہے لیکن علی اکبر ہے کسی بات میں راز نہیں آپ بھی سنتے ہیں ہم سنی کرتے ہیں بار بار اپنی فریاد پہ فریاد کرتے جا رہے ہیں امام علی مقام کی بارگاہ سے جب اجازت کی کوئی صورت نظر نہ آئی دل بھر آیا بے قرار ہو گئے علی اکبر آنکھیں اشکبار ہو گئی بے قراری کی انداز میں والد گرامی سیدنا امام علی مقام کی بارگاہ میں پلک کر عرض کیا سرکار آج مجھے میدان جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی کل اگر میدان محشر میں آپ کے دادا حضرت نے مجھ سے یہ سوال کر دیا کہ اے بیٹا علی اکبر جس وقت میدان کربلا میں میرا دادلا شہادت کا جام پی رہا تھا اس وقت تم نے اپنی جان کیوں بچا تو ابا جان میں نانا حضرت کو کیا جواب دوں گا پیغمبر اسلام کا واسطہ ہے مصطفیٰ جانے رحمت کا واسطہ ہے یوم جمعہ کا واسطہ ہے مجھے میدان جانے کی جاگل کی جائے سیدنا امام علی مقام نے ملاحظہ فرمایا سمجھ گئے کہ علی اکبر کی آنکھوں میں شہادت کا نشہ سما چکا ہے اب کوئی طاقت انہیں روک نہیں سکتی میدان جانے سے امام علی مقام نے ارشاد فرمایا سر آنکھیں کی ارشاد فرمایا کہ علی اکبر کو بھی میدان جانے دیا جائے چنانچہ امام علی مقام نے حضرت علی اکبر کو اپنے سینے سے چمٹایا دعائیں عطا فرمائیں نشان چونچو اور امام باقی خیبر کا آپ کے سر سے پالک پر باندھا سیدہ فاطمہ زہرہ کی چاچر تطہیر کو کمر سے باندھا ذوالفقار علی کو بازو سے لٹکایا اور میدان کا دولہا بنا کر سجا سوار کر حضرت علی اکبر کو میدان کی طرف رخصت فرما رہے ہیں اللہ اللہ ترا سوچے عالم اسلام کے پتندان اور اس جلسے ذکر شہدائے کربلا میں بیٹھنے والے نوجوانان ملت وہ برادران اہل سنت میں کیا حال رہا ہوگا اور کیسا ماحول رہا ہوگا کہ آپ اپنے بیٹے کو میدان جار میدان بھیج رہا ہے باپ اپنے ہاتھوں سے سولہ بنا کر شہادت کا جام پلانے کے لیے میدان کو روانہ کر رہا ہے دنیا میں آج تک ایسا دیکھا نہ گیا ہوگا پوری دنیا کا کوئی جائزہ لے لے تو بتائے گا یہی کہ کسی باپ کو وہ جگر نہیں ہے کہ اس کے بیٹا اس کا بیٹا میدان کو جانا چاہے اور وہ خوشی مسکرا کر باپ بیٹے کو میدان بھیج رہا ہو پوری دنیا میں اگر رہتے دنیا تلاش کیا جائے گا تو کربلا میں ہو کر سب سے کہنا پڑے گا یہ جگر اللہ نے میرے حسین کو دیا یہ حوصلہ یہ ہمت کسی اور میں پیدا نہیں ہوئی تاریخ میں وہ دور بھی دیکھا گیا ہے ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے مولا کی رضا کے لیے رب کی خوشنودی کے لیے اپنے بیٹے اسماعیل نبی اللہ کو منا کی وادی میں قربان کرنا چاہا تھا لیکن وہاں کا انداز جدا ہے میدان کربلا کا انداز جدا ہے ابراہیم خلیل اللہ نے جب بیٹے کو قربان کرنا چاہا تھا تو آنکھوں کی اپنے پٹی باندھی تھی اپنے فرزند کو اوندا لٹایا تھا پیشانی کے بل لٹایا تھا تاکہ نہ بیٹا باپ کو دیکھ سکے نہ باپ بیٹے کو دیکھ سکے وہ مقام خلیل اللہ ہے
وہ ذبیح اللہ کا مقام ہے، اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا تھا جاؤ اور چھری چلنے سے پہلے پہلے اسماعیل کو ہٹا کر چھری کے نیچے تم پارٹ دو۔ اگر آج میرے خلیل نے اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیا تو قیامت تک یقین قائم ہو جائے گی باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرنا سنت خلیل بتائے گا۔ لہذا ایسا نہیں ہونا چاہیے، امینہ کی وادی کی تاریخ ہے جہاں اسماعیل ذبیح اللہ کو باپ نے اونٹا لٹایا، پیشانی کے بل لٹایا، اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھا، لیکن یہ میدان کربلا ہے، سلسلہ پیغمبر ہے، نور نظر فاطمہ الزہرا ہے، فاتح خیبر کا لعنتی جگر ہے، اپنے جوان بیٹے کو میدان بھیج رہا ہے، مسکرا کر دولہا بنا رہا ہے۔ یہ کس لیے؟ اللہ نے اپنے نبی کے نواسے کو وہ حوصلہ وہ ہمت عطا فرمائی ہے کہ دنیا جہاں میں کوئی ایسی نظیر نہیں لا سکتا، اور ہر کسی کو کہنا ہوگا یہ خاندان رسول کا قصہ تھا۔ پروردگار عالم نے حسین شہید آزاد کو وہ جگر کا حوصلہ عطا فرمایا ہے، جوان بیٹے علی انور کو سجا سوار کر میدان کی طرف رخصت کرتے ہیں۔ حضرت علی انور سج سوار کر میدان کا دولہا بن کر جب میدان کا رخ کرتے ہیں، وہاں نکیم لکھتے ہیں اسی سو جاتی ہے، جو ہی میدان کربلا میں علی انور تشریف لائے لشکر یزید کی آنکھیں تیرہ ہونے لگی، ہر ایک کی آنکھیں جگہ چوک ہو جاتا، جو دیکھتا حیرت کے انداز میں دیکھتا ہی رہ جاتا، اور حیرت تو اس کے جاپ کے عالم میں ہر کوئی ایک دوسرے سے سرگوشی کرتا، اور حیرت بھرے انداز میں یہ سوال کرتا، یا پتے یا کون ہے یا اہل زمین میں، یا پتے یا کون ہے یا اہل زمین میں، صدقہ نامرندہ میں زمان لشکر دین میں۔ آخر یہ آنے والا خوبروم نوجوان کون ہے جس کی آمد سے ہمارے جگر پانی ہو رہے ہیں، ہماری ہمتیں جواب دیتی جا رہی ہیں، حوصلے مست ہوتے جا رہے ہیں، یہ پہچاننے والوں نے پہچانا، دیکھنے والوں نے دیکھا، لوگوں نے بتایا نہیں جانتے ہو، ارے یہ یہی ایک جوان امام حسین کا شاہزادہ بچا ہے، یہ وہ علی اکبر ہے جو شبیہ پاک مصطفیٰ ہے۔ جب کسی کو نبی کی زیارت مقصود ہوتی ہے تو علی اکبر کا دیدار کر لیتا ہے، اور نبی کے دو عالم کی دعائیں پڑھنے ترجمان سے تلاوت قرآن سننا مقصود ہوتا ہے تو علی اکبر سے پڑھوا کر پڑھ دیا جاتا ہے۔ حضرت سیدنا علی اکبر عربی دستور کے مطابق میدان کربلا میں آ کر سب سے پہلے اپنا شجرہ نسب پیش کرتے ہیں، اپنا تعارف کراتے ہیں، اور پھر حضرت علی اکبر نے اپنی موالش کو آواز دیا، مقابل بھی آواز دے رہے ہیں، اس میں جرا کا قسم ہمت جو حضرت علی اکبر کے سامنے آ جائے ہیں۔ تاریخ کربلا بتاتی ہے بار بار موالش کو آواز دیتے ہیں، لیکن سامنے آنے کے کسی میں جرات و ہمت نہ ہوتی۔ کمال شجاعت فاتح خیبر کا خون علی اکبر کے رگوں میں سرایت کیا ہوا ہے، شجاعت و دلیری ان کے گھر کی کنیز ہے، حضرت علی اکبر شجاعت و دلیری کی بنیاد پر خود ہی اپنے گھوڑے کو گر لگاتے ہیں، اور پھر شجاعت و دلیری کے انداز میں آگے بڑھ کر علی اکبر کا خود ہی بار بے بار ہونے لگتا ہے، اور ایسی شجاعت و دلیری کے انداز میں علی اکبر آگے کی اور بڑھتے جا رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ آن کے آن میں قدم یزید کی لشکر کے اکھڑ جائیں، سارے یزید راہ فرار اختیار کر جائیں۔ علی اکبر شجاعت و دلیری سے بھرے ہوئے انداز میں کبھی کل کبھی میں بڑا کبھی میں سرا پڑ پڑ کر کار کو پار کر رہے ہیں، ایسی شجاعت و دلیری کے انداز میں یہ میدان کربلا میں جو آپ نے بار پہ بار کیا، شدت پیاس سے بیتاب ہو گئے، دور کی شدت ہے یہ محنت اور یہ مشقت جو کی، اس کے کئی کئی دنوں کے بھوکے پیاسے ہیں، شدت پیاس سے بیتاب ہوتے ہیں اور اپنے گھوڑے کو علی اکبر پلٹا دیتے ہیں،
لوٹ کر کے میں حسین میں آتے ہیں بارگاہ امام علی مقام میں حاضر ہو کر حضرت علی اکبر عرض کرتے ہیں ابا جان تشنگی نے مجھے ہلاک کیا ابا جان اگر ایک گھونٹ پانی کا مل جاتا تو تنہا علی اکبر سارے لشکر یزید کو سب سے ہستی سے مٹا ڈالتا ایک جوان شہزادہ ہے دلیری کا عالم یہ ہے حوصلہ ایسا بلند ہے والد گرامی کی بارگاہ میں علی اکبر عرض کرتے ہیں سیدنا امام علی مقام نے ارشاد فرمایا بیٹا علی اکبر تم تو جانتے ہی ہو کہ تین دنوں سے میں حسین میں پانی کا قطرہ میسر آیا ایک ایک بچے تشنگی سے ہلاک ہو پریشان ہے حلق کے کانٹے پڑے ہوئے ہیں سلسلے کی زبان خشک ہوتی جا رہی ہے ایسے سلسلے علی اکبر میں تمہارے واسطے پانی کا کیا انتظام کروں لیکن ہاں علی اکبر یہ دیکھو تمہارے نانا حضرت کی انگشتری مبارکہ ہے اس انگوٹھی کو علی اکبر دوسرے ذرا تمہیں پاتا ہو جائے گا پیغمبر اسلام کی انگشتری مبارکہ کو حسین شہید آدم نے علی اکبر کو چسایا ہے شہزادے علی اکبر انگوٹھی کو چوس ہوئے ہیں ذرا تسلی ہو جاتی ہے کچھ تسلی ہو جاتی ہے کہنے والے کہتے ہیں حسین شہید آدم نے یہ اپنے خیمے میں شدت پیاس کو بجھانے کے لیے یہ انگشتری کا بہانہ کیوں لیا اور انگشتری کیوں چسائی کیا اس سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے میں نے کہا سنو سنو حسین کسی دنیا دار کا نام نہیں بلکہ نوجوانان جنت کے سردار کا نام ہے نبی پاک کے شہزادے کا نام ہے پیغمبر کے نور نظر کا نام ہے یہ حسین جو انگشتری دے رہے ہیں حسین جانتے ہیں اور علی اکبر جانتے ہیں میرا ایمان کہتا ہے عقیدت کہتی ہے بظاہر یہ انگوٹھی رہی ہے لیکن حسین ایسے وقت میں انگشتری کا سہارا لے کر چشمہ کوثر سے بیٹے کو سیراب کر رہے ہیں وہاں کوثر کا چشمہ پھوٹ رہا ہے جو علی اکبر کے حلق میں جا رہا ہے اور انہیں سکون میسر آ رہا ہے یہ تو نبی کے گھر والے ہیں ان کے گھر میں تو ایسے پہلے بھی ہو چکا ہے انگشتری کو ترسانا امام حسین کو رہتی دنیا کو بتانا ہے دیکھو دیکھو ہمارے ہاتھوں میں میرے پروردگار نے وہ اقتدار اور وہ اختیار عطا فرمایا ہے دنیا دیکھتی ہے کہ یہ انگوٹھی ہے لیکن حقیقت میں میں چشمہ کوثر سے سیراب ان کے نانا پیغمبر اسلام کب وہ موجودہ آپ کی نگاہ میں کیا نہیں جب صحابہ شدت پیاس سے بے چین ہوئے تھے اور پانی کا کوئی انتظام نہ تھا ایک کٹورے میں پانی تھا مصطفیٰ جان رحمت نے پانی طلب فرمایا اور اپنے دست مبارک کو پانی میں ڈالا انگلی کی پور پور سے چشمہ آپ پھوٹ پڑا اور ایک ایک پور سے پانی کا چشمہ پھوٹا کثیر سے آبہ سیراب ہوئے اور پانی کٹورے کا جھونکا تو بھرا رہا ارے مصطفیٰ چاہے تو انگشتری انگلی کی پور پور سے چشمہ آپ پھوٹ جائے ان کا لاڈلا چاہے تو مصطفیٰ کی انگوٹھی سے چشمہ امام محمد رضا مجدد آدم سرکار اعلی حضرت دریائے رحمت فیض بخش بصیرت بصارت امام نے اہل سنت نے جبھی کہا ہے انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں کیسے جھوم کر نقلیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت پانی کے سسرے ٹوٹے
یہ معجزہ ہے مصطفیٰ کا، خیمہ حسین میں انگشتریے مصطفیٰ سے چشمہ کوثر کے جھوٹے پھوٹے، یہ کرامت ہے میرے حسین۔ علی اکبر کو سجود مل گیا، قدم ناز کا بوسہ لیا گیا، اور پھر میدان کر دیا۔ اسی شجاعت دلیری انداز میں علی اکبر میدان کربلا میں لشکر یزید پہ بار بار مار کے جا رہے ہیں، جماعت یزید کے قدم قدم پڑنے والے ہیں۔ عمر بن سعد نے دیکھا، شمر بن جوشم نے دیکھا، دیگر لشکر کے سردار افراد نے دیکھا، ہماری جماعت کے قدم پڑنے والے ہیں۔ جماعت یزید پیچھے کھٹ کھٹ جا رہی ہے، تنہا علی اکبر آگے کو پڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ جب ایسے نازک حالات کو دیکھا ابن سعد نے، اور دیگر سرسردہ افراد نے فوراً اپنی جماعت کے لوگوں کو للکارا، خبردار تم ایسے انسان ہو، ایک شخص کا مقابلہ کرنا ہے تم میں تاب و توا نہیں، اگر تنہا ہمارے اندر تاب و توا نہیں تو سب مل کر یہ بار کی بن پر قبضہ کر دو۔ اب کیا تھا، ہر چار جانب سے حضرت علی اکبر کے پیروں لشکر کی برسات شروع ہوتی ہے، ان پر بار پہ بار جو ہوش ہوا، تنہا علی اکبر کس کس کے بار سے خود کو بچاتے، کس کس کے حملے سے اپنے کو بچاتے، دیکھتے ہی ہیں حضرت علی اکبر زخموں سے سست ہو جاتے ہیں۔ تیروں لشکر آ کر آپ کا جسم مرہار پر پیوست ہونے لگے، زخموں سے سست ہو گئے، جسم سے خون کے تارے بہنے لگے، تاب و توا مختصر ہونے لگی، گھوڑے سے زمین پر تشریف لا رہے ہیں علی اکبر، اور ایک دردناک سی آواز میدان کربلا میں گونجتی ہے، یا بتا ادرکنی ادرکنی ابا جان، توڑی اپنے پادری اور دادا کی قبر لیے۔ سیدنا امام علی مقام کے گوشے سے مات میں یہ لرز کی آواز جو گونجی امام علی مقام تیزی سے باہر کو جو تشریف لائے، دیکھا علی اکبر کا ناشا میدان کربلا میں گرا ہے، جسم سے تاب و توا روشک ہو چکی ہے، خون کے پپارے بہ رہے ہیں۔ حضرت علی اکبر کو اسی حالت میں امام علی مقام نے اپنی آنکھوں سے محبت اٹھا لیا، اور علی اکبر کو لا کر خیمے میں لٹا دیا۔ سیدنا امام علی مقام نے خیمے میں علی اکبر کو لٹا کر اپنے سر پر اپنے ساتھ میں اکبر کر لیا، چہرے پاک سے آنکھوں خون کو پوچھتے جاتے، زبان حال سے امام علی مقام اس طرح پر پاتے جاتے، کہتے تھے حضرت کے آنکھیں کھول اکبر علی، کہتے تھے حضرت کے آنکھیں کھول اکبر علی، اپنے بابا سے ذرا تو کھول اکبر علی، جب کیا آتا تھا مجھے نانا کی صورت کا خیال، اے علی اکبر میں تیرا دیکھ لیتا کا جمال، او جان ہے تو نے بھی امت کے لیے قربان کی، مٹ گئی یہ آج صورت میرے نانا جان کی، کھولی آنکھیں یوں علی، کھولی آنکھیں یوں علی، اکبر نے حضرت سے کہا، خواب میں دیکھا کہ آئے ہیں محمد مصطفیٰ، ہاتھوں میں دو جام ہے اپنے لیے وہ شاہدین، ایک دیتے ہیں مجھے کہتا ہوں میں اوتوگی، دوسرا پیالا بھی مجھ کو دیجیے خیر الورا، ہوں بہت پیارا سا عنایت کیجیے خیر
کہتے ہیں حضرت کے ابن علی کے نور حیدر پیچھے چلا آقا تیرا بابا حسین واسطے اس کے رکھا ہے میں نے یہ شربت کا جام وہ بھی ہے تیری طرح پیاسا بہت ہے نیک نام کہہ کہ یہ اکبر علی جنن کو راہی ہو گئے چین سارا حضرت بانو کے دل کا کھو گئے بانو کہتی تھی میرا چاند کیوں کہلا گیا پھول کھل بھی لگایا تھا کہ وہ جا گیا آج بلب سے میرے علی اکبر کی ہے یہ زیارت آخری تصویر پیغمبر کی ہے حضرت علی اکبر پر کھولی ابھی ابھی میری آنکھوں نے دیکھا پیغمبر اسلام میں ہاتھوں میں کو سب سے شام دیئے تشریف لا رہے ہیں ایک پیالہ میری جانب کو بڑھاتے ہیں عرض کرتا ہوں نہ حضرت شدت کا پیاسا ہو وہ دوسرا پیالہ بھی مجھے ہدایت فرما دیا جائے کہ پیغمبر اسلام ارشاد فرماتے ہیں بیٹا علی اکبر ابھی میرے بعد ہی میرا بابا حسین آنے والا ہے یہ دوسرا پیالہ اپنے ہاتھ میں رکھ گیا ہے اپنے اس مندر کو بیان کیا اور پھر آنکھیں بند ہو گئیں روح مقدس جس میں مطاہر سے پرواز کر گئی انہا للہ ہی بھنا ہی نہیں ہی راجی بھون میدان کربلا میں جوان شہزاد حضرت علی اکبر نے شہادت کا جام کیا اور سیدنا امام علی مقام کی قدم ناز میں اپنی جان کا یہ نظرہ پیش کر دیا میدان کربلا میں علی اکبر کی شہادت ہو گئی اور اب میرے ذہن سیدنا امام علی مقام اپنی تیاری میں مصروف ہوئے اسی اسلام میں حضرت شہر مرمان بارگاہِ بیاری تڑپ تڑپ کے قرآن حضرت شہر مرمان یا سرکار لوگوں کی نگاہ میں مجرم جرم آپ ہیں سرکار لوگوں نے خاتی اور اداکار کو آپ کو سمجھا ہے لیکن میرے اس جندے سے سرکار چھے فاتح علی اسلام نے کون سا محسوس کیا ہے کہ ایک ایک قطرہ پانی کو ترسایا جا رہا ہے یا امام اب یہ بچہ شدت پیاس کی تاب نہ لا کر جا بات ہونے والا ہے سیدنا امام علی مقام نے ملاحظہ فرمایا ارشاد فرمایا شہر محسوس کہتے ہو لاؤ اس چھے دو اور امام علی مقام نے اپنے گود میں لے لیا اللہ اللہ تاریخ کربلا کا وہ منظر بھی بندگان خدا نے اپنی پیشانی کی نگاہ سے دیکھا ہے کہ امام علی مقام نے چھ ماہ کے اپنے لب لگ کر حضرت علی کے سر کو گود میں لے لیا میدان کربلا کا قتل دیتے ہیں اور لشکر یزید کو مخاطب کر کے امام علی مقام وہ ساقیے کو سر کا شہزادہ کل جس کے ہاتھوں امت مصطفیٰ کو حوضِ کوثر سے شہزاد کیا جائے گا آج اپنے چھ ماہ کے سرکار علی اصغر کے واسطے سیدنا امام علی مقام پانی کا مطالبہ فرماتے ہیں اور اس دور میں فرماتے ہیں اے لوگو اگر مجرم سمجھو اے لوگو اگر مجرم بھی سمجھو تو بس مجھے کو ہی تمہیں لوگو سمجھ لو مگر میرا بچہ جو ہے یہ مظلوم تو اس نے کیا کیا ہے قوم برجو ارے للہ
ارے اللہ اس پہ ترس کھاؤ ارے کھلو اسے پانی پلاؤ. سیدنا امام بہاری حمام نے اپنے دن چھ ماہ کے لیے سے واسطے پانی کا مکالمہ کیا ایسے شفیع القلب ظالم و جبکار ہی ہے اور مولانا مینا مکار نے جواب میں تاک کر ایسا تیر چلایا کہ چھوٹے ہی تیر آ کر حضرت یری علیہ السلام میں مبارک کو چھیتے ہوئے امام بہاری حمام کے بعد میں بیٹھ گیا. سیدنا امام بہاری حمام نے یہ جملہ دیکھا اس طرح سے جنم نشین کو اپنی ہی آگے اپنے ہی باب علی دیکھا دل بھر آیا آسمان کی جانب اٹھائی عرض کیا مولا تو اپنے حسین کا امتحان دے رہا ہے ارے میدان محبت میں گئے پاؤں تو اب کم آگے سے پیچھے کبھی ہٹایا نہیں کرتے لائے لا کر شہر والوں کی گود میں ڈال دیا. ارشاد فرمایا شہر والوں نے پروردگار عالم نے اسے حوض کوثر سے سیراب کر دیا. حضرت شہر والوں نے سمجھا شاید بچہ سمجھ کر انہیں خیال آ گیا کچھ طرح پانی کا انتظام ہو گیا ان کو قرار آ گیا سکون مل گیا دین آ گیا. لیکن اچانک حضرت شہر والوں کی نگاہ پڑتی ہے کیا دیکھتی ہے مبارک چھٹا ہوا اور آپ ابدی دین سو چکے ہیں حضرت شہر والوں نے قرار غریب علی مقام کے دامن کو پکڑ کر مچل کے راج کرتی ہے سرکار اس بچے کو آپ نے لے گئے تھے زندہ اور مردہ لا کر میری گود میں ڈال دیا. سیدنا امام علی مقام نے ارشاد فرمایا شہر والوں صبر کرو صبر کے علاوہ کوئی چارہ نہیں گودی سے اپنے باپ کے بیٹا جدا ہوا راہِ خدا کے باپ سے پہلے لنا ہوا حضرت علی اسکر نے بھی اپنے والد گرامی کی عظمتوں پہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا شہادت کا جام پی لیا حضرت علی اسکر نے انا لله وانا الیہ راجعون. اور رب سیدنا امام علی مقام پھر اپنی تیاری میں مشغول تھے کہ اسی اسرہ میں باہر سے ایک عرض کی آواز باب علی مقام کے گوشے سے وہاں سے ٹکرائی آواز جانی پہچانی تھی مانوس تھی اور قدم باہر نکالا کیا دیکھا امام زین العابدین ہیں جو ان دنوں شدت بخار میں گرفتار ہیں بستری حلالت پر ہے کربن بدلنے کی تاب و توا نہیں ایسے عالم میں بھی حضرت امام زین العابدین نے نیزے کا سہارا لے لیا ہے بدن کانپ رہا ہے جس میں درد رہا ہے اور اپنی بارش کو آواز دے رہے ہیں امام علی مقام نے صورت حال پہ نظر کیا بے قرار ہو گئے ایک نمبر سے نمٹ کر حضرت امام زین العابدین کو لے کر خیمے میں تشریف لائے ارشاد فرمایا امام علی مقام نے بیٹا زین العابدین کیا تو چاہتا ہے کہ آج حسین کی نسل منقطع ہو جائے بیٹا زین العابدین تجھے ہر حرس کی اجازت نہیں تجھے میدان جانے کی اجازت نہیں تو ہی ہے میرا وہ بیٹا ہے جسے میری نسل پر بال بال چڑھے اے بیٹا زین العابدین چند میں تمہیں وصیت و نصیحت کرتا ہوں اور عمل کر کر سیدنا امام زین العابدین کو ایسے شخص میں امام علی مقام نے جو وصیت فرمائی ہے اللہ اللہ دنیا کے اور بھی باپ ہوتے ہیں جو بیٹوں کو وصیت کرتے ہیں دنیا کا عام باپ بیٹوں کو وصیت کرتا ہے تجارت کی دولت کی اور اپنی جائیداد کی حفاظت کی زمین و جائیداد کے باپ اس کو وصیت کرتا ہے یہ دنیا والوں کی وصیتیں ہیں لیکن قربان جائے سو سے جنتی مسلمان
امام علی مقام کی اس میدان کربلا میں بیٹے کی وصیت پر جب نے بیٹے امام زین العابدین کو سیدنا امام علی مقام نے وصیت فرمائی ہے امام زین العابدین ارشاد فرماتے ہیں امام اے بیٹا زین العابدین تقوی و طہارت کی زندگی گزارا شریعت مطہرہ کی ہمیشہ اطاعت کرتے رہنا یا بیہودہ سے غافل نہ ہونا عبادت پروردگار میں زندگی کا لمحہ لمحہ گزارتے رہنا اے بیٹا زین العابدین دیکھو یہ تمہاری دادی جان فاطمہ الزہرا کا قرآن ہے اس میں تلاوت کرتے رہنا اے بیٹا امام زین العابدین باپ بیٹے کو وصیت کر رہا ہے جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا تو اپنے والد کے حق کے فریضے کو یاد کر لینا کبھی یتیم و یسیر کو دیکھنا سر پہ دست شفقت کو پھیر دینا اے بیٹا زین العابدین شریعت مصطفیٰ کے خلاف اے بیٹا زین العابدین محبت رسول کو سینے میں بسا کر رکھنا اخیر وقت میں امام علی مقام اپنے بیٹے زین العابدین کو وصیت فرما رہے ہیں اور اے تھی دنیا کو پیغام دے رہے ہیں کربلا کی دھرتی سے اے دنیا نے ہر بات خوب یاد رکھنا اخیر وقت میں اگر بیٹوں کو وصیت کرنا دولت و جائیداد تجارت و کاروبار کی وصیت کو بعد میں کرنا پہلے جو وصیت بیٹوں کے نام ہو تو ان کو یا وہ خدا کی وصیت ہو بندگی یہ خدا کی وصیت ہو عبادت پروردگار کی وصیت ہو شریعت مطہرہ کی اطاعت گزاری کی وصیت ہو تقویٰ شعاری کی وصیت ہو پابندی صوم و صلات کی وصیت ہو یہ میدان کربلا کا پیغام سیدنا امام علی اپنے بیٹے سے وصیت فرمائی اور پھر اپنی تیاری میں فرماتے ہیں تیاری فرماتے جاتے اور اپنے خیمے والوں کو ودائی سلام پیش کر کے حضرت شہر والوں سے مخاطب ہوئے امام حسین بہن زینب سے مخاطب ہوئے امام حسین اپنی بہن زینب کو جب جب بھر کے دیکھا حسین نے نمدیدہ نگاہوں سے زینب نے دیکھا بھائی کے چہرے کو دل بھر آیا حسین نے بہن زینب سے کہا اے بہن زینب میدان کربلا کا تمہارا بھائی امرخ کر کے جا رہا ہے اے زینب تم سب کو میں تنہا چھوڑ رہا ہوں لیکن تم تنہا نہیں ہو میرے مصطفیٰ کا کرم ہے یہ زین العابدین تمہارا سہارا ہے مدینہ رسول تک پہنچانے کا کام زین العابدین کے ذمہ ہے اے بہن زینب صابر و شاکر رہنا شریعت مطہرہ پر عمل پیرا رہنا کہ زینب نے اپنے بھائی کی بات سن کر نمدیدہ نگاہوں سے آگے بڑھ کر عرض کیا اے بھائی حسین جا رہے ہو میدان کو تو جاؤ زینب کی زبان پر نہ پہلے شخص آیا ہے نہ موت کو آئے گا اے بھائی حسین اگر میدان کربلا میں تم نے اسلام کی علمت اور اس کی وقار کے لیے نمنے خیموں کے لیے عسکر کو قربان کیا ہے تو تمہاری زینب کی قربانی میں بھی جینا رہی ہے اگر تم نے خیموں کو شیر خان کو سپرد کوتا کیا ہے تو تمہاری بہن زینب نے اپنے دو نمنے بچے اور نو محمد کو بھی تمہارے قدموں پر نجاور کیا ہے اللہ اللہ حضرت زینب ایسے وقت میں امام علی مقام سے عرض کرتی ہیں فرماتی ہیں اے بھائی حسین میں پہلے بھی تمہارے ساتھ تھی آج بھی تمہارے ساتھ ہوں سفر میں تمہارے ساتھ مدینہ سے چلی تمہارے ساتھ مکہ میں رہی تمہارے ساتھ کربلا کو آئی تمہارے ساتھ کربلا کے میدان میں بھوک و پیاس کی
شدت اگر تم نے برداشت کی تمہاری بہن بہن زینب پیچھے نہ ہٹی ہر دم ہر مردم تمہارے ساتھ رہی اس کے پیچھے بات یہ تھی اس اخیر وقت میں تمہارے کانوں ڈالنا چاہتی ہوں بچپن کا زمانہ تھا چار پانچ سال کی میری عمر شریفہ تھی سیدہ فاطمہ الزہرا والدہ مکرمہ کی آغوش محبت میں بربان چاہ رہی تھی والدہ اپنی گود میں لے کر مجھے پیار کر رہی تھی مجھے دلار کر رہی تھی کہ اسی قصرہ میں حسین تم بھی آ گئے تھے اور جب تم سامنے آ گئے تھے تو میری والدہ نے مجھے اپنی گوشت سے جدا کر کے تمہیں اپنی گود میں بٹھا دیا تھا اور پھر تمہیں پیار فرمایا تھا والدہ محترمہ نے تم سے پیار فرمانی جاتی تھی میری والدہ میں بغل میں کھڑی اندازہ پیار دیتی رہی کہ والدہ مجھ سے مخاطب ہو کر فاطمہ الزہرا نے ارشاد فرمایا اے بیٹی زینب تو مجھے بتا کل دن جب یہ میرا لاڈلا مخمل میں ہو اور دشمنوں کے ہاتھوں جب تیرا لاڈلا قتل کیا جا رہا ہوگا ایسے وقت میں میرے بیٹے حسین کا ساتھ دے گے کہ نہیں؟ بھائی حسین اس نندی عمر میں میں سمجھ پر نہ سکی تھی والدہ کے مقابلے پر پہلے ہی میں نے جواب دیا تھا اما جان حسین آپ کا بیٹا ہے تو میرا بھائی ہے میں اس کی ہمیشہ سے ساتھ رہی اور اس وقت میں بھی ساتھ دوں گی اس وقت میں والدہ نے مجھ سے وعدہ کرایا تھا نندی عمر میں میں نے وعدہ تو ضرور کیا تھا لیکن آج وہ بات میدان کربلا میں یاد آ رہی ہے آج کے دن کو گویا فاطمہ الزہرا زمانہ پہلے اپنی پیشانی کی نگاہ سے دیکھ رہی تھی اور دیکھ کر بہن بیٹی زینب سے وعدہ کرا کر دنیا والوں کو بتا رہی تھی ارے زمانے آئندہ میں آنے والے جو حالات ہوتے ہیں وہ فاطمہ کی نگاہوں سے اوجھل نہیں ہوتے فاطمہ سب پر نظر کرتی ہے سب کو دیکھتی ہے اور فاطمہ الزہرا نے ان حالات کو دیکھنے کے بعد دنیا والوں کو بتا دیا ارے فاطمہ کی نگاہ میں جب اتنی وسعت ہے کہ مدینے میں رہ کر کربلا میں آنے والے منظر کا مشاہدہ کر رہی ہو تو ان کے والد گرامی امام الانبیاء پیغمبر اسلام سرور کائنات کی نگاہ نبوت کا عالم کیا ہوگا مدینے میں رہ کر عرش باری کو دیکھے مصطفیٰ تو کسی کو مجال کیا ہے کہ کلام کرے بریلی کے تاجدار امام احمد رضا تو جب دیدی آدم سرکاری اعلی حضرت نے کربلا ارشاد فرمایا ہے اور کوئی غیب کیا تم سے میں ہو ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں دور دور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا اہل بیت مصطفیٰ علم حیات مصطفیٰ مسلک اعلی حضرت ان دنیا کے بدعقیدوں کو پیغام سنا دیجیے جو میرے نبی کے علم غیب پہ باتیں کرتے ہیں جھیمی گوئیاں کرتے ہیں پیٹ کے پیچھے کی خبر نہیں مان رہا مصطفیٰ کی بات اونچی ہے پہلے لے لے بات کو دیکھ خیمہ حسین اے بھائی حسین آج یہ مرحلہ تمہارے سامنے آیا ہے آج یہ مرحلہ ہماری نگاہوں کے سامنے لیکن آج سے سفر پہلے بچپن میں جب میں نے وعدہ کر لیا ہے تو آج یہ وعدے سے سدھ نہیں سکتی ہے تمہارے ہی نہیں اللہ اللہ زینب نبی اللہ نے کتنا حوصلہ فرمایا اسلام کی وہ شہزادیاں ہیں مثال کی حضرت زینب نے قربانی دی اسلام کی خاطر کہیں سے کم نہیں ہے کس کس طرح حضرت شہر بانوانو نے دیکھا میرے شوہر نامدار امام علی مقام میدان کر رہے ہیں
اب تک ایک ہر کوئی میدان کو جا رہا ہوتا ایک جاتا دوسرے پر لوگ نگاہ لگی امیدوں کا رشتہ دوسرے سے وابستہ ہوتا ہر جانے والا جا رہا ہے لیکن سب سے سہارا حسین سے سامنے ہے سب کی امیدوں کا چراغ ہے میں حسین سے جگمگا رہا ہے ہر ایک کو قرار ہے کوئی جا رہا ہے تو جائے میرا حسین سے گا سامنے ہے عرب میدان کربلا میں وہ منظر آ گیا ہے کہ حسین میدان جانے کی تیاری کر رہا ہے حضرت شہر بار بار لگے امام علی حکام کا تامل عمر کیا بے قراری کی انداز میں حضرت شہر بار بار لگے یکسر شہر آپ میدان کا نظر رہے ہیں میدان کا نظر رہے ہیں جائیں گے سرکار نے کوئی شخص کی لامی لیکن مجھے بتائیں کہ آپ کے بعد میرا یہ ساری شہزادیاں نے رسول نے مدینہ کے رسول میں جائیں گی باغ نبوت کی یہ چلی چلی کر لیا اہل مدینہ ہر کو ہاتھ لے لیں گے لیکن میری امید کا چراغ میرے سرکار تو آپ ہیں شوہر نامدار ہیں ہمارے آپ آپ کے بعد ہمیں کون پوچھے گا کس کے سہارے زندگی کے لیے ہاتھ ملاؤں گی تاریخ آتا ہے سلسلہ امام علی حکام نے ارشاد فرمایا شہر والوں تمہارے واسطے بھی انتظام کر دیا گیا ہے میری شہادت کے بعد میرا گھوڑا لوٹ کر خیمے کو آئے گا اور شہر والوں تمہیں سوار ہو جانا تمہیں مقام محمود تک پہنچا دے گا روایت بنایا امام علی حکام نے اس طرح فرمایا ایک دوسری روایت کے مطابق امام علی حکام نے ارشاد فرمایا اے شہر والوں اسلام میں کوئی تفریق نہیں ہے اسلام میں کوئی اپنا پرایا نہیں سمجھا جاتا ہے اہل مدینہ کی نگاہوں میں جیسے ان خواتین کا تقدس ہے ویسے ہی تمہاری توقیر بھی رہے گی جیسے سب ان سے محبت کریں گے ویسے ہی تمہارا تم سے بھی محبت کریں گے اور جب جب داستان کربلا بیان کی جاتی رہے گی جو آئی شہر والوں تمہاری قربانیوں کا چرچا بھی ضرور کیا جاتا رہے گا اور تمہارے شیرخوار بچے کی شہادت اسلام کی راہ میں یہ وہ نذرانہ ہوگا کہ پروردگار تمہارا مرحبا کر رہے کیسے کیسے لوگ کہتے ہیں اتفاق کی حادثہ ہے اچانک سم سم نظر پیش ہو گیا نہیں نہیں جس دن سے میرے حسین نے والدہ کی آغوش میں آنکھیں کھولی ہیں اس دن سے میرے حسین جانتے ہیں ایک روز مجھے امت نے دفاع پر سر پر فرمایا سب کوئی جانتا ہے فاطمہ زہرا جانتی ہے میدان کربلا میں زینب کے رودھان بتا رہی ہے فاطمہ کو معلوم ہے اور آج فاطمہ زہرا کسی سرائے میں باتیں کو حق حدیث سے دہرایا ہے اسی کوپا کی دھر دھر پر ایک اور بھی روایت نظر سے سرتی ہے جس کے کئی مانان ہوتا ہے کہ حضرت فاطمہ تو سہرہ نے اول سے اعلان کر رکھا تھا تاریخ کربلا میں آتا ہے جب سارے شہداء شہید ہو چکے سب کے سروں کو نیزوں کے دور پر لٹکا کر کے یزید جماعت کے لوگ چلے سرے راہ پہ رہے شہر ہر شہر لڑتے رہے دمشق کی سرزمین پر پہنچنے سے پہلے ایک شعر آیا اس کے سامنے پہ روک دیا گیا تھا چونکہ دمشق میں دارو عمارت پر سجاوٹ ہو رہی تھی اور جشن پتا منانے کا مکمل انتظام ہو رہا تھا انتظام امور کے کچھ گوشے باقی تھے کہ یہ جلوس بہت گیا تھا اس لیے ابھی شہر میں داخل ہونے نہیں دیا گیا دارو عمارت میں داخل ہونے سے پہلے باہر ہی روکا گیا اور اللہ ایسے بدبدینہ ایسے
ظالم و جابر اور اسلام کے دشمن لوگ ہیں۔ اہلِ بیتِ مصطفیٰ کو، خاندانِ نبوت کی عصمت میں آپ خواتین کو برسرِ راہ سے رسلی شش پر روکا جا رہا ہے کہ ابھی داؤد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا رہا ہے۔ زور کا گیا گیا اسی میں ایک میلہ لگا لگا لوگوں کا، لوگ چل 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 آ رہے تھے اور ان قیدیوں کا منظر دیکھ رہے تھے، اسیروں کا قافلہ تھا، قیدی اپنے اپنے ہونٹوں پہ سوار تھے۔ یہ خواتین کی مقدس جماعت تھی، سیدنا امام زین العابدین تھے، ان کو بھی رسی سے مضبوط جکڑ کر باندھا گیا تھا، اونٹ کی ننگی پیٹھ پہ سوار کیا گیا تھا۔ یہ خواتین کا عالم اسی کلاس کا عالم تھا، یہ بھی قیدی بنائی گئی، ان کی چادروں کو چھن چھن گیا تھا، اپنے اپنے بالوں سے اپنے چہروں کو چھپائے تھے۔ ایسی عالم میں مرسری آیا، سواریاں روک دی گئی نہیں، کوفہ کے بادار میں، کوفہ اور رہنے والے کے لوگ دمشق کے بادار میں نظارہ کرتے آ رہے تھے۔ عام اعلان کیا گیا تھا جدیدیوں کی طرف سے، وہ یہی تھا کہ ہم نے باقیوں کا سر سلم کیا ہے، باقیوں میں سرکار کو قیدی بنا کر ہم دیکھ رہے تھے، جو عوام آتے اس ذریعے کے ساتھ آتے باقیوں کا قافلہ آ رہا ہے۔ اللہ اللہ، یہ سارے لوگ آ کر دیکھتے اور یہ خبر پاتی ہے یہ مقدس قافلہ کا قافلہ، شرم سے اپنی اپنی نگاہیں کی کیے ہوئے آہو کا کلاوہ کوئی جاوروں کا جاہ نہیں، کوئی پرسان حال نہ تھا۔ ایسے صورت میں ایک مکان پر، مکانوں کی چھتوں پر خواتین کھڑی ہو گھر گھر قیدیوں کا نظارہ کر رہی تھی اور اس جلوس کا منظر دیکھ رہی تھی کہ ایک خاتون اپنے مکان کی چھت سے اتری اور نیچے اتر کر اپنی خادمہ کے ہاتھ ایک گٹھڑی بنانے بھیجا جس میں کچھ کپڑے، کچھ پیسے، کچھ کھانے پینے کے سامان، کچھ روٹیاں، دیگر سامان اکٹھا کر کے ایک گٹھڑی بنائی اور گٹھڑی بنا کر خادمہ کو دیا، جا کر میری طرف جو مسیروں کو دے آؤ، ان قیدیوں کو یہ نذرانہ ہے دے کر آؤ۔ اس خیال سے خادمہ چلی اور خواتین کو ان کی ننگی پیٹھ پر جو بیٹھے دیکھا، وہ خاتون آئی خادمہ اور حضرت زینب کی سواری سے بھری گئی۔ حضرت زینب اپنا منہ چھپائے آہو زاری کا دم بھر رہی ہے، آہو زاری کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں، ایسے عالم آئی اور حضرت زینب سے کہا یہ نذرانہ ہے، آپ اس کی فرما لیجیے۔ دیکھ کر حضرت زینب پتی پر آیا، زینب نے کہا کون وہ خاتون ہے جس نے یہ نذرانہ بھیجا ہے، اب تک کربلا کے میدان سے چلے ہوئے ہو کئی دن گزر گئے سفر کرتے ہوئے، سوائے لوگوں کو ہنس ہنس مذاق اڑا کے کبھی ہم نے ہم ہم نہ دیکھ، کسی کی آنکھ سے پیدا ہوا ہنسو نہ دیکھا، یہ کون ہے جو اسے سکھ درد کے ماہوں سے میرے واسطے نذرانہ بھیج رہا ہے۔ خادمہ نے سرزنش بیان کی اور کہا کہ میری مالکہ نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے، حکم فرمائیے اور اپنے ان قیدیوں میں یہ غذائیں ہیں، یہ کھانے پینے کے سامان دستیاب کر کر دی۔ زینب کا دل دھڑ آیا اور حضرت زینب نے کہا کون ہے تمہاری مالکہ؟ کہا میری مالکہ صاحبہ ہے، ناتواں ہے، چلنے پھرنے کی طاقت نہیں ہے، دراز ہو گئی ہے۔ کہا جا کر اپنی خادمہ سے کہو کہ میں ذرا ایک ملاقات چاہتا ہوں اور اس کو دیکھنا چاہتا ہوں جو ہم جیسے قیدیوں سے اس درجہ محبت کرتے ہیں اور ہمارے واسطے اس غربت کو پلاس کی عالم میں یہ نظام کیا ہے۔ جا کر خادمہ نے جو بتایا ہے اس عورت کا دل بھی بھرایا، کمر چھوٹ گئی، لاٹھی کا سہارا اپنے گھر سے نکلی، آئی سواری کی قریب، حضرت زینب نے پوچھا آپ کون ہیں جو اس طرح سے آپ نے یہ نذرانے بھیجے؟
इतना लम्बा हमने सफर किया, कहीं कोई हमारा परेशानी हाल नजर न आया। ये पहला मौका है कि आपने हमारे वास्ते ये नजराने भेजे, तो उसका काम इस नजराना भेजे के पीछे छपी दास्तान उसके पास। खातून ने कहा इस नजराना भेजे के पीछे छपी, जब मैं जवान थी उन दिनों में मैं मदीना रसूल में हजरत फातिमा ज़हरा बिनते रसूल की खिदमतगार बनकर उनके घर में रह रही थी, खिदमती कर कर थी उनकी कनी थी फातिमा ज़हरा खातून ने जब जन्नत में खिदमतगार बनकर रही और जब मेरी उम्र ढलने के करीब आने लगी, उम्र दराज हो गई और मैं अपने होश होश में हो गई। ऐसे वक्त में जब मेरी शादी ब्याह का मसला आ गया और मेरा जोड़ा जब मुकर्रर हो गया, तो अपनी माँ ने कहा हजरत खातून ने चल चल से इजाजत मांगी और कहा कि अब मैं आपकी खिदमत को छोड़कर अपने वतन को जाना चाहती हूँ, मेरे वास्ते जोड़े का इंतखाब हो गया है, ज़ौज़ अदा करना है, अपनी जिंदगी शोहर के साथ गुजारनी है। इस तरह से मैंने फातिमा को शहरा पे जाकर मांगी और उनका भी यकीन हो रहा। सैयदा खातून ने जन्नत के विसाल का वक्त करीब ही आ रहा था, मैंने जब इजाजत मांगी उन्होंने बख्शी इजाजत दे दुआएं अता फरमाई और जब मैं अपने वतन को आना चाहता थी तो उन्होंने मुझसे कहा रुक कर ए मेरी खिदमतगार बांदी मेरी कनीज जा रही है अपने वतन को तो जा मेरी तरफ से इजाजत है, लेकिन आज मैं तुझे एक वसीयत कर रही हूँ, जिंदगी में जब कभी तुम्हारे सामने असीरों का काफिला गुजरे और कैदियों की सफारी को जब नजर में देखना, ऐसे वक्त में तुमसे जो भी मदद हो सकती लोगों की मदद कर देना। अल्लाह अल्लाह, ये खादिमा हजरत ज़ैनब से बयान कर रही है, ज़ैनब उन्हीं के घर की बात कर रही है, उनकी बालिका की बात हो रही है, लेकिन कौन है जो सही बात को बताए? अरे ये कहा भी जो सही बात तुम सुना रही हो किसी और के घर की नहीं, इसकी सवारी के घर का। हजरत सेना सब सब ये सारी सुनती रही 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 सुनने के बाद आपने बयान किया बताओ तुम्हारी दुआ की तुम्हारी भी तमन्ना हो तुम्हारी तमन्नाओं का भी बतावा किया जाए, तुमने इतनी बड़ी खिदमत किया है तुम्हारी परवरिश तो बताओ। अहले बैत मुस्तफा हैं, नबी के घर वाले हैं, इन्होंने तो हमेशा देना सीखा है, लेना नहीं जानते हैं। दुनिया भर में मुस्तफा का सस्ता बांटने वाले ये नबी के घर वाले। उसने कहा हाँ तमन्ना ना कुछ नहीं रही रही इतनी सी बात दर्द है जो जिन में हमारे पैदा हो ही रही है, जिन दिनों में मैं मदीना की तरफ सुस्मित थी और सैयदा फातिमा तो सहरा की खिदमत कर कर थी, उन दिनों की ये जन्नत शहजादा थी जिसका नाम ज़ैनब था और उनका एक बेटा था, दो बेटे थे जिनमें एक का नाम हसन था दूसरे का नाम हुसैन था। ये नन्हे बच्चे ऐसे नूरानी चेहरे वाले आज तक उनकी सुगंध निगाहों में घूमती रहती है और जब से मदीना छोड़कर आई दोबारा उनकी ज़ियारत में असरफा हो सकी, दिल में तमन्नाएं अंगड़ाइयां लेती रहती है कि मरने से पहले मौला करीम हमें उस शहजादा का दीदार करा दे और फातिमा ज़हरा की हमें ज़ियारत करा दे। यही एक तमन्ना रह गई है कि हजरत ज़ैनब ने जब सब का यारा न रहा बेकरार होकर ज़ैनब लौटी
ओ ज़ईफा मेरी बालों पातम तुस्सेवा की कादमा सुनने मेरे मौला ने तुम्हारी दुआएं कबूल कर ली है। तुमने जिन ज़ियारत की तुमने दुआ की है वो दुआएं तुम्हारी मकबूल हो गई है। हसन को तो मदीने में शहीद कर दिया गया है, लेकिन जिस हुसैन की तुम बात कर रही हो ये जुलूस में आगे सबसे ऊंचा जो दे सर है यही हुसैन है, और जिससे तुम बातें कर रही हो इसी कैदी को दे दे। अल्लाह अल्लाह अर्श करने का मकसद यह है फातिमा ज़हरा से फातिमा को वसीयत फरमा मर कर कैदियों को देखना ना मदद कर करना असीरों का काफला गुजरते देखना जो तुझसे मदद हो सके कर देना। ये बातें इस बात पे दलालत करती है कि मेरे नबी की लाडली फातिमा तो सेरा का तू ने जन्नत नबी की शहादती पाते हैं खैबर की सोजे मुतारा और करबला के मुसाफिर इमाम हुसैन की वालदा अपनी निगाह में इमाने वाले सारे हालात को होने से पहले ही कर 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 सब सब दिया है। ये मेरे हुसैन हैं मैदान करबला में इमाम अली का अपने घर वालों से आखिरी गुलाम कर रहे हैं विदाई सलाम पेश कर रहे हैं। इस तौर पे फरमाते हैं अब तो लोग दाई पर अरबदा अब तो लोग दाई पर अरबदा अरबदा औलादे है अरबदा अलवदा अहले बैत मुस्तफा अलवदा ऐ जाने ऐ दर अलवदा और गले लटका कर आपसे कहा और गले लटका कर आपसे कहा ऐ मेरे बीमार मुस्तफा बाबा शहर वालों से ये फरमाते शाह शहर वालों से ये फरमाते शाह ऐ मेरी गमखार मुस्तफा बाबा देख कर नाशे ये हजरत ने कहा देख कर नाशे ये हजरत ने कहा ए मेरे काशी स्वर्ग पर बर्बदा सब शहीदों से जो रुखसत हो चुके फिर चले खैमे से कह कर अलवदा था इसी दिन का मुझे भी इंतजार आ गया वक्ते मुकर्रर अलवदा अब दुआ कर अपने रब से ऐ हुसैन अब दुआ कर अपने रब से ऐ हुसैन सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खैमे में अलविदाई सलाम पेश किया और अपने दान की तैयारी की मां घर में दान का कंधा बना बना कर इमाम अलैहिस्सलाम मैदान इकराम में तशरीफ लाए। अल्लाह अल्लाह तारीख करबला बताती है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने मैदान इकराम में कई कदम रखा जमीन करबला अल्लाह रख गई गई एक एक सलसला सा निकल हो गया और लश्कर यजीद की आंखें खीरा होने लगी लगी हिम्मत जवाब देने लगी लगी जो देखता हैरानी के अंदाज में जिगर सर से पानी हो रहे हैं सीधना इमाम अली काम मैदान आए हैं। अल्लाह अल्लाह परवरदिगार आलम ने किस किस तरह से मेरे हुसैन को आया एक एक पहलू एक एक गोशा शहर आया है गोशा गोशा चल चल पहलू बदल कर मेरे हुसैन आयश लेकिन वो मेरा हुसैन है इसके सामने का पैकर है कि आज आयश के मैदान में हम सवाल का जवाब देने तैयार ऐसे वक्त में जब के मेरे हुसैन मैदान की तैयारी करके आ चुके थे मैदान में अल्लाह ने आजमाइश का वो एक नया दौर भी पेश किया
شہید آدم کا جتنا ایمان آدم کا مبی لشکر ہے جتنا سے مخاطب ہونے والے ہیں اس سے پہلے باب علی حلال کے نگاہ نے دیکھا سامنے سے سجدے ہوئے گردن بار نظر آئی باب علی حلال کے نگاہ ٹھہر گئی سوچنے لگے یہ گردغبار سامنے سے کیسے اڑ رہے ہیں دیکھتے ہی دیکھتے گردغبار سامنے صاف نظر آیا ہے کوئی ناقصوار ہے جو تیر کے ساتھ چل رہا ہے امام علی مقام کی نگاہ جھک گئی آخر آنے والا کون ہے جیسے وقت تیر کے ساتھ چلا رہا ہے امام علی مقام آنے والے کی راہ کرتے رہے کہ آنے والا تیر کے ساتھ آ رہا ہے امام علی مقام کی ہاتھ آتا ہوا ادب کے ساتھ سلام کیا قدم سنما امام علی مقام نے پوچھا کون ہو اس سوارے آرے کا مقصد کیا ہے آنے والے نے عرض کیا سرکار میں اسی دیال پر رہنے والا ہوں حج بیت اللہ کے لیے مکہ المکرمہ گیا ہوا دادا ایک ہی حج کے بعد میں نے مدینہ کے رسول میں آگ آ دی اور جب میں دیار مدینہ میں پہنچا تو مدینہ خضرہ کے قریب پہنچا تو میرے سرکار وہاں کا میں نے علی مقام کی بات بات اکو رام بابا ہے ہر طرف سے آہو جاری ہے میرے سرکار دیکھا ایک جنبی سی بچی ہے یہ بابا ہے مصطفیٰ بابا سے سرکے کے بلک نہیں رہے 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 کرب کے عالم میں بابا ہے لکھئے ہوئے ہیں ایک ایک کو یاد کر کر کے بچی چڑپ رہی ہے میں نے یہ حالت زیاد دیکھی لوگوں سے پوچھا کہ کون ہے یہ بابا بچی اور اس کے رونے کا مقصد کیا ہے لوگوں نے بتایا نہیں جانتے ہو یہ حسین شہید آدم کی وہ ننگی بچی ہے جن دنوں امام حسین مدینہ کے رسول کو خدمات میں کر کے مکہ کو جا رہے تھے ان دنوں یہ بچی نہایت سفر پر سرسوت بز آشاش نے کی نکاب آپ دوانا تھی سیدنا امام علی مقام نے اس وقت میں شہدادی کو یہی چھوڑا تھا اور چلتے وقت بچی سے امام علی مقام نے وعدہ فرمایا تھا کہ غلامی جان کے پاس نہیں رہ جا تو صحتیاب ہو جائے گا تیرے بھائی علی اکبر کو بھیج کر میں تجھے مجھے والوں آ گا اب تک بچی کو انتظار رہا لیکن جس دن سے بچی کو یہ معلوم ہوا ہے کہ امام نے مکہ چھوڑ کر طرف گرائی آ رہی ہے اس دن سے اس بچی کی بے قراری پڑ گئی ہے اس دن سے اب حال یہ ہے سوتی ہے گھر سے چادر دست کو پھل بے بے نکل نکل گئی ہے سارا دن دربار رسالت سے پڑی رہتی ہے بھلکتی رہتی ہے بچی ایک ایک کو آواز دیتی ہے اپنے خاندان قبیلے والوں کو یاد کرتی رہتی ہے لیکن اب تک اس کا پیغام کوئی پہنچانے والا بھی نہ ملا اور اس کے درد کی امداد علی والد کو سنانے والا ملا قاسم سے بیان کیا سرکار جب جب نے یہ باتیں سنی ادب کے ساتھ یہ کر ہوا اور میں نے ادب کے ساتھ عرض کیا میں اسی تیار کر رہنے والا ہوں آپ کو اگر اپنے والد کے پاس کوئی پیغام بھیجنا ہے تو میری حوالے کر دیجیے میرا آپ سے وعدہ ہے پہلے آپ کا پیغام والد کے پاس پہنچاؤں گا پھر اپنے گھر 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 بچی نے جو سنا روزے مصطفیٰ سے اٹھی تھی گھر کو گئی شہزادی پہلے سے اپنا نام والد کے نام لکھ کر تیار کر رکھا تھا گھر میں گئی وہ نام لائی لا کر میرے حوالے کیا قاسم کہتا ہے سرکار آپ شہزادی نے مجھے دیتے ہی نام دیے اور چلتے وقت آپ کی شہزادی نے فرمایا او قاسم میرے والد سخی ہیں بڑا سخی ہے جب تو ان کی خلفت میں جائے گا وہ انعام و اکرام سے تجھے مالا مال اللہ اللہ سیدنا امام علی مقام کی بارگاہ میں قاسم مدینے کے کنار پر آ رہا ہے بچی مدینے کے دھرتی پر پر وہاں کے عالم میں بھلک رہی ہے قاسم امام علی مقام کی بارگاہ میں اس بچی کی مبارکت کی یاد کون وہ جگر ہے تو ایسے سے پھر بھی استقامت کا پائے کر رہے ہیں کہنا ہی پڑے گا یہ میرے حسین حسین شہید آدم اللہ اللہ شہید آدم نے فرمایا یا قاسم تو جانتا ہے
तीन दिनों के हमें प्यासे हैं और आज दूसरे शहीदों को इकट्ठा करते करते कमर थोड़ी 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 खानदान कबीले के सारे लोग रहे खुदा का कुर्बान भाग ऐसे बचपनत में भाई आया है कि मैं मैदान की तैयारी कर रहा हूं। ओ खासी मेरी बेटी ने कहा है कि मेरे वाले सलीम का सती है। ओ खासी दास तो नहीं लेकिन मेरा तुझसे ये वादा है कल परोदे मैं अपने नाना हजरत की बारगाह में तेरी सिफारिश करूंगा और तुझे पहले जन्नत का हकदार बनाऊंगा। ये मेरे नबी के घर वाले हैं कुर्बान जाए सस्ते जन्नत के मुसलमान खानदान कबीला सपने खुदा कर रहे हैं अपनी औलाद को राह खुदा में कुर्बान कर डाला खुद को मैदान की तैयारी करके आ गए लेकिन ऐसे वक्त में भी उम्मत मुस्तफा पर जन्नत तकसीम करने का वादा फरमा रहे हैं। मेरे करीब से घर खतरा किसी से मांगा दरिया बहा दिए मेरे नबी की वो हुसैन ने आदत से सामने बेटी का वो नाम आमेश किया सैयदना इमाम आलिया के नाम हम अपने चाचा का फातिमा सुबरा का नाम हम आदा पाया अल्लाह अल्लाह बड़ी मोहब्बत से बड़े बड़े प्यार से बेटी ने अपने वालिद की बारगाह में सलाम किया और उसके बाद एक एक का नाम लिख लिख कर शहजादा ने से सलाम लिखा मेरे भाई अली अकबर को सलाम चचा अब्बास को सलाम उनो मुआव को सलाम कासिम को सलाम इमाम हुसैन किसको सलाम हो जाए इस सारे के सारे तो मैदान निकल कर अपने काम बेटी का सलाम उसे सोचाए अब्बास के बाद तो पहले ही तरह से जा चुके थे अनु मोहम्मद को सुनाए उनका नाशा सका था तो मैं यूं ही पहले ही तरह चुका खानदान का हर हर गुराहे खुदा का कुर्बान हो रहे हैं सैयदना इमाम अली का नाम हम आदा दबाया शहजादा ने अखीर लिखा था वालिद गिरामी मदीने से जाते वक्त आपने वादा किया था कि मैं तेरे भाई अली अकबर को भेज भेजूंगा लेकिन शायद आप वादा ना गए और हम को गुरबाई में गए हैं सुना है आपने मक्के को खैरबाद कह दिया कूफा की तरफ रवाना हो गए लेकिन हां वालिद गिरामी मैंने यह भी सुन रखा है क्या यह सफर जो हुआ है वो इस्लाम की बका के लिए हुआ है मजहब की तौकीर के लिए हुआ है कानून मुस्तफा के तहत उसके लिए हुआ है वालिद गिरामी अगर आपका सफर इस्लाम के तहत उसके लिए हुआ है जो मुझे आपसे कोई शक्वा भी नहीं है पहले इस्लाम का निकार बचाया जाएगा फिर बेटी से क्या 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 सैयदना इमाम बेटे का नाम हम आता दबाया और करबला की वादी से रहते दुनिया में दीवाने के रख दो ये पैगाम मिला मेरे नबी के घर का बच्चा बच्चा इस्लाम की अजमत के लिए कुर्बान होने को तैयार है। हुसैन ने शहीद आलम ने अपने बस्ते में नाम डाल दिया और अब लश्कर यजीद से मुखातब हुए हैं और अब के दस्त के मुताबिक आपने अपना तारुफ कराया और अशआर नबिया इस तौर पे पेश फरमा रहे हैं ना ना मिला मिला शश ना ना मिला मिला शश सरदार अंबिया है खुर्शीद आज जुजा कौन की दिया है और दोनों जलाल को तारा
بلندے مہبر جی حلقت کافی شاہ مرتضا ہے خیر النساء حاضر میرا چچا تیار نام اس کا پرواز اس کی عرش شکریہ ہے تم میرا ہمیشہ ہم کوئی تم نے کیے جو اب تک فرزند خیش میرے پھر فکر میں ہو میرے کس سر میں ربا ہے سارے گئے پیاسے سارے گئے پیاسے اور میں بھی تشنہ لب ہوں جاؤں گا بچپن سے حافظ وہاں خدا ہے سیدنا امام علی مقام نے میرا میرا تعارف کرایا اور میدان کربلا میں اپنی شجاعت تیری رگ رگ میں پھیلا بات لمبی ہے کرامت مقدر بھی امام علی مقام کا ایسے ہوا مختصر کے جس مقصد کے لیے میدان کربلا میں آئے تھے وہ بہری بات آیا اور امام علی مقام پر ہر چہار جانب سے جو دشمنوں کا باب آنے لگا جو تیروں نشتر کی برسات ہوئی کہ دیکھتے ہی دیکھتے امام علی مقام کا جسم پاک چھو گیا زخموں سے چھو ہو گئے تابوت دوبارہ سب سے لگی خون کے تھارے پہ گئے امام علی مقام اپنے گھوڑے سے زمین پر تشریف لائے جو ہی امام علی مقام زمین رکھتے پر پر تشریف لائے زلزلے کر بڑا بڑا ہے زلزلہ سا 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 میدان کربلا لرزا بر بر عالم یہ ہے پورا میدان حسین شہید آدم زمین کربلا بڑا بڑا ہے گرے جب زمین پر امام حسین نبی اور علی اور زہرہ کے جیب زمین پر وہی زلزلہ آ گیا کہ وہ ماہر لابا زمین پر گرا مجھے یاد آتی ہے وفات مجھے یاد آتی ہے کہ حضرت کے کاندھے پہ جب دے جب تو حضرت اٹھاتے ہیں سجدے سے سر کہیں گر نہ جائے لگتے دیگر آج وہی اسی سے پیمبر ہے میدان کربلا زخموں سے چمامی آئی ہے کام میدان کربلا میں پڑے ہیں کیسے پختوں میں شمرن رہی آپ کے سینے پاک کے سوار آ رہا ہے سیدنا امام علی مقام نے اپنی آنکھیں کھول ارشاد فرمایا کہا میرا نام شمر ہے ارشاد فرمایا اس نے اپنا سر کھلا شہید آدم امام علی مقام نے ارشاد فرمایا بے شک نانا حضرت نے قبر اسلام سے فرمایا یعنی جہاں میرے نبی نے حسین کی شہادت کا پتہ دیا ہے وہی نبی نے یہ بھی فرمایا کہ حسین کا قاتل کب لگتا ہوگا شمر العلم کے آگے کے دو دار باہر کو نکلے ہوئے سے اس میں برس کا فرمایا سبیر نام اس طرح سے تعبیر پوری ہوئی ہوئی ہے شہید آدم ارشاد فرماتے ہیں وہ شمر کے کیا وقت ہوگا کہا یہ دو جمعہ کا ہے اس وقت مسجدوں میں کیا ہو رہا ہوگا مسجدوں میں کہیں اذانیں ہو رہی ہیں کہیں نمازیں ہو رہی ہیں کہیں نماز کی تیاری ہو رہی ہیں اللہ اللہ داستان کربلا سننے کا شوق رکھنے والے نوجوانوں حسین نے شہید آدم کے مشن سے پیار کیا تو حسین دادا ہوں گے داستان کربلا سننے والوں
میدان کربلا کا جو پیغام ہے امام حسین کا وہ صحیح بندگی کا ہے۔ حسین نے شہید آدم نے ارشاد فرمایا ہونا لائق جو میرے سینے پر سے اس اخیر وقت میں مجھے اپنے رب کے حضور اپنا آخری سجدہ بندگی پیش کر لے۔ اور امام علی مقام اپنی پیشانی مقدس کو اپنے رب کی بارگاہ میں سخن دیتے ہیں، تاب و توبہ نہیں ہے، گھر پر پڑھنے کی صلاحیت نہیں ہے، سر سے بھی میرے حسین اپنے جسم کو ہر حد دیا، پیشانی کو زمین پر رکھ دیا، سر سجدے میں حسین کا، شمر لگی موتے کو غریب جانتے ہوئے اسی عالم میں آپ کے سر پاک کو جس جس میں سر سجدہ کر دیا۔ میدان کربلا میں سیدنا امام حسین کی شہادت ہو گئی، حسین شہید آدم کی شہادت میدان کربلا میں ہو رہی ہے، زمین کربلا لڑ رہی ہے، عرش اعظم کہاں جاتا ہے، حورا نے جنت جنت کے دریچوں سے جھانک کر دارو گئے جنت سے سوال کرتی ہے، اے دارو گئے جنت کیا بات ہے، یہ عرش اعظم کانپ رہا ہے کیا قیامت آ گئی، دارو گئے جنت جواب دیتے ہیں نہیں نہیں قیامت نہیں آئی ہے، میدان کربلا میں سے سے پیغمبر کی شہادت ہو گئی، اللہ اللہ میرے حسین کی شہادت، میدان کربلا کی کو بدنا، روایت میں آتا ہے آسمان سے خون کی بارش، ان دنوں میں درخت کی جن پتیوں کو توڑا جا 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 برابر ہوتا تھا، بیت المقدس اور کعبہ کے جن پتھروں کو اٹھایا جاتا ان میں سے زیادہ خون برابر ہوتا تھا، خون کی مدینے کی دھرتی پر ادھر میدان کربلا میں حسین کی شہادت ہو رہی ہے، میدان مدینے کی دھرتی پر ہر طرف خون کا عالم ہے، حضرت ام سلمہ نبی کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام سلمہ فرماتی ہیں دوپہر کا وقت تھا میری آنکھیں لگی تھیں کہ اچانک میں نے کیا دیکھا کہ میرے پیغمبر تشریف لائے، نبی کے ریشے مبارک پہ کر رہے ہیں، کچھ ان کے خون کے آثار گھمایا ہے، دیکھ کر میں حیران ہو گئی، سر پر بھی گرد و غبار ہے، چہرے پر گرد و غبار کے آثار ہیں، ریشے مبارک گرد آلود ہے، دیکھ کر میں پریشان ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ یہ کیا حال ہو گیا آپ کا، یہ ریشے مبارک پہ گرد و غبار کیسے، یہ پریشانیوں کے آثار چہرے سے زبایا کیسے، تو مصطفیٰ فرماتے ہیں ابھی ابھی میں کربلا سے آ رہا ہوں، میرا لنگ جگر میدان کربلا میں چاہیے، اللہ اللہ حضرت ام سلمہ کی آنکھیں کھلی، تمام محمد مصطفیٰ کا رحمت ہے، حضرت ام سلمہ کے والے ایک شیشی میں بھی دیا گیا اور حوالے کیا گیا ام سلمہ اس کو بھائی بادل رکھنا جس دن یہ مٹی خشک ہو سرخ ہو جائے، سمجھ جانا کہ میرا لاڈلا شہید دیا گیا، آج جو ام سلمہ نیے خواب دیکھا شام کا وقت ہے، حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں آپ سے رونے دھونے کی یاد آ رہی ہے، مندر ہے باہر جا کر خادمہ نے جب معلوم کیا تو لوگوں نے بتایا میدان کربلا میں سب سے پیغمبر کو صحیح کر دیا گیا ہے، اجنتا
حضرت ام سلمہ فرماتی ہے جب مجھے معلوم ہوا ام سلمہ بھی قرار ہو گئی ایک گھڑی ہوئی ام سلمہ آواز دیتے ہیں حسین اے بیٹا حسین کہا ہو ذرا ایک مرتبہ اپنی آواز سنا دو لیکن اب میرے حسین کی آواز کون سنے گا حسین تو جب تک بھی آیا شیشی کو سر سر میں دیکھا تو مکمل خون آنا سر سوچ بچ بھی حضرت عمر سلمہ فرماتی ہے یہ یقین آ گیا کہ آگے شیشی سے پیمبر ادھر میدان کربلا میں جو حسین کی شہادت کے بعد ان کے خون کا جو ٹھہرا کہ ایک کبوتر پرواز کرتے ہوئے کہیں سے آیا ہے اور خون حسین اپنے پروں کو تک کیا خون حسین کو پروں میں سہہ کر یہ کبوتر کربلا کی دھرتی سے پرواز کرتا ہے اور یہ کبوتر مدینہ رسول میں پہنچ کر روضہ رسول اللہ کے چاروں طرف چکر لگا رہا ہے گویا زبان حال سے یہ کبوتر پیغمبر کے دربار میں فریاد کر رہا ہے اے اللہ کے پیارے نبی آپ کے لخت جگر کو میدان کربلا میں شہید حسین شہید شہادت کے بعد اب تیر و تلوار کا چرچا بند ہو گیا سنانا ہے خیمے حسین ہیں ادھر لشکر یزید لشکر یزید میں جس جس پتہ منایا جا رہا ہے رقص و سرور کی میں میرے منعقد ہو رہی ہوں اللہ اللہ وہ لوگ خوشیوں میں مست ہیں اور ادھر میرے حسین کا خیمہ خیمے حسین کا عالم یہ ہے سستیاں ہیں آئے ہیں غم ہے علم ہے چند خواتین میں ہے زید العابدی حضرت سے سیدنا امام زید العابدی کہ چاروں طرف خواتین کی گھیر رکھ رہا اپنے ہم میں آجا جو سے چھپائے ہیں خواتین اللہ اللہ آنکھوں سے آنکھوں سے آنکھوں سے آنکھوں سے آنکھوں سے اور ادھر میدان نکل کر سناٹا ہے سارے شہیدوں کے پیچھے بے بے کفن پڑی یزیدیوں نے اسے بگی رہا شہید کیا اور ادھر شہیدوں کے ناشوں میں گھوڑے اڑائے گھوڑوں کے کعبہ سے شہیدوں کے ناشوں میں سمار اس طرح سے ہے جس نے مقدس سے اللہ اللہ میدان کربلا میں شام آیا رات آئی ہے چاند نے اپنی چاندنی کا نکل کربلا میں دے رہا ہے اس چاند کی چاندنی میں میدان کربلا کے سیدان چاہیے جا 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 رو رو کر پڑی پڑی ناشش حضرت زینب ہمت بنایا چلو چل چل کر اس سناٹے کے عالم میں ان بے بے رو رو پڑ پڑی ناشو کا دیدار کر اپنے بھائی حسین کی طرح ناش کو دیکھ بتیجے علی انور اور قاسم کی ناشو کا دیدار کر گئے اپنے نئے شہزادہ اور محمد علی اصغر کی ناشوں کو دے دے اللہ اللہ زینب نے پروگرام بنایا دے دے سیسی پیدا ہونا سنسنی کا آتا آتا مدھر میں سے باپا قدم آگے پاکتا جا جا ایک شہید کو دے دے جا جا کہ اسی اصغر میں امام علی مقام پہلے حضرت زینب کی نگاہ اٹھی جو نگاہ اٹھی دیکھا دور پر وہ سائے رہے سمجھا زینب نے شاید یہ سپاہی پہر پہر کر رہے ہیں میں اکیلی خاکہ تنہا میدان نکلی ہوئی ہوں
उस सिपाही पहरा देते हुए कहीं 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 आ जाए फातिह रहे हर वर्षा जाती है गंगार हर मन से आवाज किया खबरदार खबरदार करीम नमामो फातिह खैबर की बेटी ज़ैनब मैदान को निकली है बेगोरो पर शहीदों का दीदार कर कर आवाज चुन किया उधर से जवाब आया ज़ैनब खबरों ने की कोई बात नहीं हम कोई नहीं है तुम्हारे अल्लाह अल्लाह ये आवाज तो ज़ैनब के कानों से टकराई जानी थी आवाज मानुष थी जिस दिन से सैयदा फातिमा को सहरा की गोद में ज़ैनब ने आंखें खोली है उस दिन से ये आवाज सुनी ये आवाज किसी खैर की नहीं अपने की उनके वालिद ने गिरा दी पाते खैबर की आवाज हजरत ज़ैनब ने खड़ा ताप रही तड़प कर अर्ज किया आप कौन हैं जो ऐसे सख्त अमीरा इज्जत का दम भर रहे हैं जवाब आता है ज़ैनब हम तुम्हारे वालिद पाते हैं खैबर और ये हमारे साथ में तुम्हारे नाना पैगंबर इस्लाम अल्लाह अल्लाह उनके दोनों कफन पड़ी हुई लाशों को पैदा दे रहे हैं ज़ैनब ने जो सुना बेकरार होकर ज़ैनब ने कहा अब्बा जान आप आए हैं जब खानदान कबीला ना गया जब अब्बास के बाबू तरस गए अब आप आए हैं जब आपका बेटा हुसैन शहीद हो गया उसके जवान कासिम को शहादत का जाम अब्बा जान उस वक्त आप बाहर थे जब जवान कभी नहीं आ रहा था अल्लाह अल्लाह हजरत ज़ैनब ने जो आवाज पाई घर से जवाब आता है ज़ैनब सारी कोशिश करना उस वक्त में भी हम लोग यही पर थे और तुम्हारे नाना हजरत पैगंबर इस्लाम भी यही जलवा बात थे और अपने हुसैन की बतौर नुसरत के लिए मेरे मुस्तफा दुआ फरमा रहे हैं अल्लाह अल्लाह ये मैदान इंतजाम रहे हैं मुस्तफा का नियामत मर शरीफ लाए हैं मैदान कर कर फातिह की जलवा पारी है मैदान के बराबर क्यों हो इस्लाम की राह में बेमिसाल कुर्बानी पेश हो जो तारीख में नहीं से पहले और न कयामत कोई ऐसी कुर्बानी नहीं पेश हो ये मेरे हुसैन का हिस्सा है अल्लाह अल्लाह इस तरह से रात तमाम हो गई दूसरा दिन आया और अब लश्करे यजीद की तरफ से ऐलान हो गया उनके खबरदार करीमाने की जुरत न करना हमारे पास जो सासा सासा है हमारे वाले देते सारी सुबह बनती है जो अंदर सासा थे जो इस्लाम से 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 बात किए गए हैं उन्होंने उन पर खर्च आया
امام حسین کے اونٹوں پہ قبضہ کیا، ان کے ساتھ سامان پر قبضہ کیا، لیکن مولا کریم کا منصب جیسا ہے کوئی بھی سامان ناس آیا ہے۔ روایت یہ آتا ہے اونٹوں پہ قبضہ کیا گیا، بڑا گوشت کھایا، یہاں کے بیٹھ کے عیش و آرام سے کھائیں، ایسا سچ ہوا کہ اونٹ کسی کے حق سے نہ ہو۔ کچھ زعفران ان کے ہاتھوں میں آئی، ہندیوں نے چاہا کہ چہرے پہ مل مل کے خون بن جائیں، لیکن چہروں پہ ملا ملا چہرہ چل چل سیاہ سیاہ ہو گئے۔ اس طرح سے انہوں نے ہاتھ لگا لگا دیا خیمے حسین اور شاہی سواریوں کے لیے، ان خواتین کے لیے اعلان ہو گیا اپنی اپنی ڈوبی، سب کوئی سوار ہو رہا ہے کہ یہ دربار پہ چل چلنا ہے۔ حضرت سیدنا امام زید العابدین کو اونٹ کی ننگی پیٹھ پہ سوار کیا گیا، زنجیروں سے جکڑ کر، ہاتھ پاؤں کو مضبوطی سے باندھ کر، اونٹ کی ننگی پیٹھ بنوا میں سے زید العابدین کو سوار کیا گیا۔ اللہ اللہ، سیدنا امام زید العابدین عرب کے رہنے والے ہیں، دوبارہ عربی ہے، مسجدوں کے بدل ہیں، امام زید العابدین زبانی عربی میں امام زید العابدین اس وقت کی قصیدہ بارگاہ رسالت پیش کی۔ کربلا کی دھرتی سے امام حسین کے لفظ جگر سیدنا امام زید العابدین نے بارگاہ مصطفیٰ میں بعد سفر کو مخاطب کر کے فریاد کرتے ہیں عربی زبان میں، آپ نے عرض کیا انتیاری حسبا یومن الار للحرم بلغ سلامی رورت نبی المحترم، اے باد سبا تیرا گزر اگر کبھی دیارِ حرم ہو جائے تو میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں تو بھرا سلام پیش کر دے۔ اللہ اللہ، حضرت سیدنا امام زید العابدین نے میدان کربلا سے مصطفیٰ جان رحمت بارگاہ میں تو بھرا سلام بھیجا، سلام بھیج کر کے العابدین نے رہتی دنیا کو پیغام دے دیا مصطفیٰ جان رحمت ملک نام میں سلام و سلام کا نذرانہ پیش کرنا نہ جائی تو حرام نہیں، بدو نہیں، بدعت نہیں، سب سب سے امام زید العابدین ہے۔ اور کربلا کا پیغام جب بریلی کی دھرتی میں پہنچا تو سنن زین العابدین کو زندہ کرتے ہوئے بریلی کا امام کہہ اٹھا مصطفیٰ جان رحمت کے لاکھوں سلام، شمس مد نے ہدایت کے لاکھوں سلام، کتنے مہنگے ہوئے ہیں مدینے کے پھول، کربلا میری قسمت میں لا لا۔ امام امام اہل سنت نے اسلام کا نعرہ پیش کیا، اہل سنت کے لوگ تھے، کچھ لوگوں کے پیٹ پہ مرور ہو جاتا تھا، پتا ہی نہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں میں مدینے میں ہوں، میرے بڑے بڑے مدینے میں رہا ہوں، میں قرآن کی تلاوت سنتے ہیں تو رجسٹر کرتا ہے۔ ان لوگوں کو بتائیے سارے غریبوں کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ساری عبادت کی روح ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اے وظیفے کا بہانہ نکال کر بیٹھے رہنے والوں وظیفہ دار نے مولا پہلے سلام کا نذرانہ پیش کر نماز کرتا ہے۔
نماز میں خلل پڑتا ہے، ان سے کہیں یہ پست آواز بات نہ کرے۔ ارے تمہاری نماز میں یہ خلل کیوں کر رہا ہے؟ یہ تمہاری اپنی غلطی ہے، دیر سے نماز دیر سے آؤ گے تو خلل پڑے گا، دیر میں آنے کی عادت نہ چھوڑو، جماعت کے وقت میں آیا کرو، نماز جماعت سے پڑھا کرو، کوئی خلل نہیں پڑے۔ وظیفے کا بہانہ لے کر بیٹھ کے بار بار اس سے بڑا بڑا امام کوئی کہے یہ پھول کا کام اس سے کہہ دینا، یدیدی ہوگی تو جب یہ فضول سمجھ میں آ رہا ہوگا، حسین ہوگا تو زین العابدین کی سن سنتا رہا ہے۔ سیدنا امام زین العابدین نے میدان کربلا سے مصطفیٰ جانے رہنے کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ پیش کیا اور پھر وہیں سے استغاثہ بھی پیش کیا، فریاد کیا، اپنے حالات کو بیان کیا، نبی کی بارگاہ میں مدد کے طلبگار ہوئے زین العابدین، اور بدعقیدوں کو یہ پیغام سنا دیا، مصیبت کے وقت میں مصطفیٰ کو آواز دینا، یا رسول اللہ کہہ کر مدد کا مانگنا، یا غوث مدد کہنا، حاجت رواؤں کو بلانا، حاجت رواؤں کی بارگاہ میں حاجتوں کو پیش کرنا، ان میں سے کوئی بھی کام ناروا نہیں ہے، سب درست ہے، اچھا ہے، اور سب کچھ زین العابدین نے کر کے دکھایا ہے، تم ایسا کرو گے تو زین العابدین کی سنت پہ عمل فرمائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امام زین العابدین کے بارگاہ یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوس عید ظالمین فی المرتب والمصدحم۔ اے رحمت للعالمین، سنیوں بار بار کہا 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 خوب کہا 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 کسی کو خوشی ہو، مصیبت میں رہو جب بھی کہو، راحت میں رہو جب بھی کہو، آسائش میں رہو جب بھی کہو، غربت میں تلاس کے مارے ہو کو پکارو، مدینے میں بن جا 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 ہو جا جا۔ لوگ کہتے ہیں کیا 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 امام جب بھی کہا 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 پکار کر بتا بتا کیا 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 اور یہی حسین ہے۔ الحمدللہ ہم لوگ حسین ہی ہیں، بریلی کے تاجدار نے جو ہمیں پیغام دیا ہے وہ دنیا میں کسی اور کا پیغام نشر نہیں کیا ہے، حسین کا پیغام ہم تک پہنچایا ہے، حسین کے نقش قدم پر چلنے کا نام ہی مسلک اعلیٰ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، ذکر شہداء کربلا۔ ان سے بتائیے مسلک اعلی حضرت کوئی الگ الگ نہیں ہے، حسین حسین جماعت کا اور ان سے وابستہ رہنے والی افراد کا، یہ مسلک ہے جسے مسلک رضا کہتے ہیں، اور جو اس راستے پہ چلتا ہے وہ امام حسین کے قیام تک پہنچتا ہے۔ سبحان اللہ، امام احمد رضا نے حسین سے محبت کا پیغام دیا ہے، کربلا والوں سے محبت کا پیغام دیا ہے، اہل بیت مصطفیٰ کا محبت کا پیغام دیا ہے، اسی پیغام کا نام مسلک کے امام احمد رضا۔ سبحان اللہ، سیدنا امام زین العابدین نے دربار رسالت کا اعلان کیا اور ان جنگیوں نے سارے شہداء کے سروں کو اپنے اپنے نیزوں کی نوک پر اٹھایا اور اب جلوس کی شکل میں چل رہے ہیں، اللہ اللہ، سارے شہداء کے سروں کو نیزے کے نوک پر لیے اور ان میں شریف حسین کو
سب سے آگے سب سے اونچا نمایاں کار بن لیے جا رہے ہیں. ان کا اپنا نظریہ یہ ہے میں اپنی جماعت کو اپنے شہر کے جگہ کو دکھاؤں گا کہ یہ باقی سے سارے سے سارا کر رہے ہیں. میں نے کہا ہے جلدی دیو, یہ تمہاری اپنی مجبوری ہے. میرے خدا نے میرے حسین کو رفعت عظمت اور شہرت اور وقار بخشا ہے. یہ حسین کی عظمت نے کہ تم شہادت کے بعد بھی تم سب کے سر سے اونچا میرے حسین کا فر جا رہا ہے. جس جس کو خدا اونچا چاہتے اسے بھلا کر اونچا چاہتے مٹ مٹائے نہ مٹے گا کبھی چچا تیرا. تو گھٹائے سے کسی سے نہ گھٹائے نہ گھٹے جب بڑھائے تجھے اللہ. سبحان اللہ. راستے کے کسی شمار پہ آپ ہیں بڑی بڑی کرامتوں کا ظہور ہوا ہے لیکن بم بم کے زیادہ ہو چکا بات لمبی ہو چکی. اے باپ کی فرمائی سی ہے واپسی کا بیان, واپسی کا بیان یعنی آبادی کا بلا وہ بھی اتنا کوئی مختصر نہیں کہ تھوڑے تھوڑے سے بیان سکے اس کے لیے یہ لمبا برکار ہے. مختصر سے کہ مرمت کے رسول سے کربلا کے مزاج کا یہ جو مدینہ چھوڑ کر مرکہ جا جانا وہاں سے سفہ کو انا کربلا کے میدان سے سٹانا اور پھر یہاں سے چھوڑ کر مدینہ کی جانا وہ ایسا سفہ کیا ہے کوفہ کی حدی سے قدرتے دمشق میں آپ نے پہنچا یزید کے دربار میں سے سیدنا میں سے زینب کی دی اور یہ ٹوٹا ٹوٹا کاپ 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 کاپتے زینب مکسوم ہوتے شہر پر سیدنا میں سے زینب کی دی اور پھر وہاں سے نعمان بن بشیر قیادت میں مدینے کی اور یہ قافلہ روانہ کیا گیا منزل پہ منزل گزرتے ہوئے مدینہ کے تھر تھر پر سیدنا امام میں سے زینب کی دی اور ان کے ہمراہ یہ خبر آتی یہ خاندان نبوت کے لوٹے پڑے لوگ مدینہ کی اور جب چلے شہر مدینہ اللہ اکبر مدینہ خبر ہو گئی ایک دھوم مچ گئی اہل مدینہ کو معلوم ہوا کربلا سے امام کا قافلہ نکل پڑا مدینہ آ رہا ہے. مدینے کے تھرتھر پر یہ خبر جب جان ہوئی اہل مدینہ نے اپنے گھروں سے نکل کر سب شاہے اور سب سگائے کھڑے کھڑے کربلا کا انسان کا دیدار کرنے کی تمنا لے کر حاضر ہے. ہر کوئی آنے کا منظر دیکھ رہا ہے لوگوں کو کوئی وہ زمانہ نہیں بھائی بھائی لکلانے کی دور تھا اب تو پل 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 کی خبر ہر کس کو ہو رہی ہے لیکن اس زمانے میں ہم پہنچنے میں بھی طاقت تھی زمانہ نہ تھا کربلا کی دھرتی پر جو کچھ ہوا مدینے والوں کو مزدور کے بال بال نہ ہو سکتی اور لوگ یہ سمجھ مجھ آج شہرہ پر پڑے ہوئے تھے کہ کل سفرے پیغمبر مدینہ چھوڑ کر جا رہا تھا آج اس کا سفر پورا ہوا ہے لاؤ کر پھر مدینہ آیا کر بلا انتظار سارے سب لگائے کھڑے لگائے آنے والوں کا مندم دیکھ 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 حضرت امیر سلمہ نے بھی معلوم ہوا کہ کربلا سے لوٹ کر حسین سے آپ لا رہا ہے ان کی شہزادی حضرت فاطمہ سوسرا کا بھی معلوم ہوا کربلا سے ہمارے دیدان کے لوگ لوٹ کر آ رہے ہیں اپنے گھر سے قدم باہر نکالا جانے سے وہ بیٹا کنارے سے ہی ہم گھر آنے والے معلدار اور دیدار حضرت ام سلمہ فاطمہ صغرہ اپنی پیشانی کی نگاہوں سے آگے والوں کو دیکھ دیکھ آگے آگے سے سلسلہ امام میں تھے ان کے پیچھے یہ خواتین
حضرت فاطمہ الزہرا کے کہنے والے کو دیکھیں اور انتظار تھا پیچھے ہمیں علی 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 رہے ہیں دیگر خاندان کے اور اولاد رہے ہیں کیا دیکھا فاطمہ الزہرا نے علی والو کا سلسلہ ختم ہو گیا یہ چند چند کے سوار ہیں جو آج بھی اب پیچھے کوئی آنے والا نظر نہ آیا دیکھ کر حضرت فاطمہ الزہرا حیران رہ گئی پھپھی زینب حضرت زینب بارگاہ میں آ گئی پوچھنے لگی پھپھی جان آ گئی میرے بھائی علی اکبر پر کہاں چھوڑائی میرے بھائی علی اکبر پر کہاں چھوڑائی اب باس سلام کا جان کہاں رہ گئے اللہ حضرت زینب سے کیا سنانا چلتے وقت میدان کربلا میں امام حسین نے اپنی بہن زینب سے فرمایا کہ لوٹ کر مدینے کو جاتا تم میری بیوی ننھی بچی فاطمہ الزہرا سے لوگوں کو کمزور دل ہے وہ برداشت نہ کر سکے گی اللہ حضرت زینب سر پہ دست جا رہے ہیں خدا داد سے دل الگ حضرت فاطمہ الزہرا کو سینے سے چھٹایا زینب نے چھٹک کر آگے بڑھی جذبات کے عالم میں بڑھی بلک بلک فرمایا ابھی جان زینب کیا ہمارے خاندان کے لوگ میدان کربلا میں کام آ چکے کیا ہمارے والد بھائی یہ سب شہید کر دیے گئے قدم آگے بڑھایا امام زینب فاطمہ الزہرا کہنے لگی اے بھائی جناب جی مجھے جلتے ہوئے گزر جاؤ گے فاطمہ اب اس دنیا میں نہیں رہنا چاہتا جس کے باپ سایہ جس کا خاندان قبیلہ ناراض ہو گیا ہو جس کے بھائی کو چچا کا گھر چھنا گیا ہو وہ اب جینا نہیں چاہتی ہے حضرت ام سلمہ نے جس نے اپنے پیشانی کی نگاہ سے ایک ایک فرد کی شہادت کا بندہ دیکھ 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 اللہ اللہ بارگاہ جو ہی دربارے والے دفعہ میں آگے آگے قائدہ ہے غموں کے وقت میں جب کوئی ہوئی مل جاتا ہے غم اور مل جاتا ہے مدینے کی سرزمین پر آئے مصطفیٰ جان رحمت کو چھٹ چھٹ کے آگئے روزہ رسول ہوئے آئے وہ سارا سارا دادا آیا جو کربلا میں اپنے اپنے شاہی کے لئے اللہ اللہ بلک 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 سیدنا امام زینب العابدین بارگاہ رسالت میں اس طرح یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول کا سرنا یا رسول اللہ درب سے نکالو سردرا دیکھو اہل بیت کا کیا حال ہے ان کا ہوا
اپنے والد کا سلام اے حضرت خیر الانام اپنے والد کا سلام اے حضرت خیر الانام آپ کی تربت پہ آپ کی تربت پہ کرتا ہے یہ بے کس کھڑا دو بھوکی ہیں ایک بہن ایک ماں اور یہ غلام آپ کی تربت پہ لے میں ہاتھ دل ہوا اور آپ کا قربا کٹا آپ کا قربا کٹا سب کربلا میں اے نبی آپ کا اللہ بے جگر بھی بھوکا پیاسا ہی گیا مدینے کے اندر پر سے جتنا امام زید العابدین جو رودا دیکھتے بلا دربار عیسیٰ صالح پیش کیا اللہ تعالیٰ آج مدینے میں قرآن کون ایسا سخت دل ہوگا جس کے دل سے دل میں نمی نہ ہو آنکھوں سے آسوک کی کتاب نہ ہو میدانی کا چادر دل بھر اللہ اللہ باتیں لیلی ہیں وقت زیادہ ہو رہا ہے اسی پر خود کو تمام کرنا چاہوں گا اس پیغام کے ساتھ داستان کربلا سلسلہ کو سیاسی بہانے والوں حسین سے سیدی آدم نبی کے گھر والوں سے سبحان پکڑتے والوں حسین کی رضا مرمز ہے تو پیشانی میں سے سکتوں کی چلاؤ اپنی معاشر سے سلام غیروں کے تحقیق کن کن کر مرمز اسلام کی تحقیق خصوص سے سلام والدین کا اعتراف کرو بڑوں کی اطلاع کرو چھوٹوں سے شفقت پر پیش آؤ اپنے کردار کو اپنی عمر کو جب آپ اسلام کے ساتھ میں ڈھالیں گے سنت مصطفیٰ کے پیروکار ہو جائیں گے یقیناً کربلا والوں کی رضا لانے سے در سے شہید کربلا دل سے لگائیے شبیر کے اصول رہبر بنائیے گر جاتے ہیں عشق الہی نصیب ہو آل نبی کو اپنا وسیلہ بنائیے اور یہ دور کی تو دور یزیدی سے کم نہیں عزم حسینیت سے شریعت بچائی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین